اور انسان کے لیے کیا آیا ہے تسبح بسم رب کلازین تم تسبیح کرو یعنی کہ انسان بھی کرتا ہے کرو سب بحسم ربک کلا اعلی اور پھر وہ کون سی چیزیں ہیں جن سے اللہ کو پاک قرار دینا ہوتا ہے بڑی بڑی مثلا سب سے پہلے شرک کیونکہ انسانوں میں سے بعض انسان ایسے ہیں جنہوں نے ملائکہ کو کیا قرار دیا اللہ کی بیٹی ہم اس سے پاک قرار دیتے ہیں اللہ کو کہ اللہ کی کوئی بیٹیاں ہوں سبحان رب رب العزت اما يصفون کسی نے عیسی علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا ہم اس سے بھی اللہ کو پاک قرار دیتے کوئی اس کا بیٹا نہیں اسی طرح شرک کے علاوہ کچھ ایسی کمزوریاں اور عیب ہیں جو بعض آسمانی کتابوں کے ماننے والوں نے اللہ سے وابستہ کیا ہم ان سے بھی اللہ کو پاک قرار دیتے مثلاً یہود نے کہا کہ ان اللہ فقیرنعنیا اللہ کو فقیر کہنا تو معمولی بات ہے ہم اللہ کو اس سے پاک قرار دیتے ہیں کہ اس کو کوئی محتاجی لاحق ہو پھر اسی طرح انہوں نے کہا کہ اللہ مغلولہ اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے نہیں ہم اللہ کو اس کمزوری سے پاک قرار دیتے ہیں پھر اسی طرح وقال اتخذ اللہ ولدہ نہیں اللہ نے کوئی ولد نہیں بنایا ہم اس کو اس سے پاک قرار دیتے ہیں تو اللہ کو پاک قرار دینا ہر عیب سے شرک سے کمزوری سے کسی بھی عیب سے, پت سے جو انسانوں میں پائی جاتی ہو یعنی انسانوں کے مماثل قرار دینا انسانوں جیسا قرار دینا کیونکہ لے کم اس لیے ہی شعی ان اس جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں کسی سے تشبیح دینا یا کسی سے مثال دینا یا کسی کے برابر قرار دینا یا کسی قسم کی اس میں کوئی کمی یا نقص بتانا اللہ ان سب چیزوں سے پاک ہے اور اس کی اس پاکی کا اظہار کون کون کر رہا ہے وہ محافل عردی وہ عزیز الحکیم اور وہ زبردست ہے حکمت والا ہے والعزیز عزت والا غلبے والا قدرت والا فلالحکیم حکمت والا حکم والا تو جس کی یہ صفات ہے اسی کا سکہ چلتا ہے جہاں میں اس لیے ہر کام اس کے حکم سے ہوتا ہے اور اسی کے حکم سے یہ بھی ہوا